الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكن خيرا أو ليصمت أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم رواه البخاري رحمه الله تعالى. محترم بزرگوں بھائیوں دوستو آپ حضرات کی خدمت میں تین نصیحتیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے جو فرمائی ہے ان تین نصیحتوں کے تعلق سے چند باتیں عرض کرنی ہیں. سنن الترمذی اور مشکاة شریف میں روایت ہے حضرت ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ ایک شخص نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں پہنچا اور اس نے کہا کہ یا رسول اللہ آپ مجھے مختصر نصیحت کر دیجئے، چھوٹی سی نصیحت آپ مجھے کر دیوے. اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے تعلق سے قرآن تو کہتا ہی ہے انما انت مذکر، آپ نصیحت کرنے والے ہی ہیں. تو صحابی نے آ کر عرض کیا کہ یا رسول اللہ آپ مجھے نصیحت کیجئے اور مختصر نصیحت آپ مجھے کریں. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس سے یہ بات کہی کہ جب تو نماز کے لیے کھڑا ہوئے تو اس نماز کو اس طریقے سے پڑھا کر جیسے کوئی رخصت ہونے والا کسی کام کو کرتا ہے. اور دوسری نصیحت آپ نے یہ فرمائی کہ جب تو اپنی زبان سے کوئی بول بولے تو ایسا بول نہ بولا کر کہ آئندہ چل کر تجھے معافی مانگنی پڑے. اور تیسری نصیحت نبی علیہ السلام نے یہ فرمائی کہ لوگوں کے ہاتھوں میں جو کچھ تجھے نظر آتا ہے، کسی کے پاس پیسے ہیں، کسی کے پاس گھر ہے، کسی کے پاس اور کچھ دنیا کی چیزیں ہیں، ان چیزوں کو دیکھ کر ان سے تو ناامید ہو جا، یعنی ایسے لوگوں سے امید نہ رکھا کر. یہ تین باتیں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس آنے والے صحابی سے ارشاد فرمائی ہیں. تو میرے بھائیو یہ کہاوت مشہور ہے کہ بڑوں کا کلام بھی بڑا ہوتا ہے، بڑے جب بات کرتے ہیں تو ان کے باتوں میں الفاظ کم ہوتے ہیں لیکن سمجھنے کی باتیں زیادہ ہوا کرتی ہیں. یہ کہاوت ہے اور ساری دنیا جانتی ہے کہ اللہ تعالیٰ کی ذات کے بعد اگر کسی ذات کا مرتبہ، مقام، درجہ اگر کسی کا ہو سکتا ہے تو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا درجہ ہے. اتنا اونچا درجہ ہے کہ لوگوں نے لکھتے لکھتے یوں کہا لم یکن ثناؤ، کہ تیری ثنا کما حق کہو ہم سے نہیں ہو سکتی ہے، اللہ کے بعد سب سے بڑا مقام تیرا ہی ہے. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام بہت بڑے ہیں اور آپ کی باتوں میں یہ حسن تھا کہ الفاظ کم تھے اور سمجھنے کی باتیں زیادہ ہوا کرتی تھیں. اسی لیے آپ خود ارشاد فرماتے ہیں کہ اعطیت جوامع الکلم، کہ مجھے جوامع الکلم دیے گئے ہیں، یعنی ایسی باتیں مجھے دی گئی ہیں کہ جس میں الفاظ کم ہوتے ہیں لیکن معنی زیادہ ہوتے ہیں. تو اس میں سے ایک اس طرح کی بات بھی ہے کہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس آنے والے صحابی سے تین باتیں ارشاد فرمائی. پہلی بات، نماز کو اس طریقے سے پڑھا کر جیسے کہ تو رخصت ہونے والا ہو، یعنی ایک آدمی اس جملے کا اور اس بات کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ کوئی بندہ اگر کسی کام سے رخصت ہوتا ہے، یعنی یوں کہا جائے کہ یہ تمہارا کام لاسٹ کام ہے، اب دوبارہ تمہیں یہ کام نہیں مل سکتا ہے،
तो वो काम करने वाला उस काम को कितना अच्छी तरीके से करेगा। और हमें कुछ मालूम नहीं है कि हमने जुमा की नमाज पढ़ी तो ईशा नसीब हो जाएगी, या ईशा पढ़ी है तो किसी को फजर मिलेगी, कुछ नहीं कह सकते। वमा तदरी नफ्सुम मादा तक्सिबु गदा, आइंदा कल क्या हो सकता है किसी को नहीं मालूम। तो नबी अलैहिस्सलाम फरमाते कि रुखसत होने वाले की तरह तुम नमाज पढ़ो कि ये नमाज मेरी आखिरी नमाज हो सकती है। जैसे और काम करने वाले अपने आखिरी काम को बेहतर से बेहतर करते हैं, ऐसे अपनी नमाज को बेहतरीन से बेहतरीन बना के अल्लाह के हुजूर में पेश की जाए। दूसरा मतलब इसका यह होता है इसी जुमले का कि नबी अलैहिस्सलाम फरमाते कि जैसे एक बंदा रुखसत होने वाला होता है तो वो जिनसे रुखसत होता है उससे अपना ध्यान तवज्जो हटा करके दूसरी तरफ कर देता है, ऐसे ही तुमको नमाज के लिए जब तुम खड़े हो जाओ तो तुम्हारी रुखसती, तुम्हारा ध्यान, अपनी तवज्जो सारे कामों से हट करके अल्लाह के अलावा तमाम चीजों से अपने ध्यान तवज्जो को हटा करके एक अल्लाह की तरफ अपना ध्यान ले आओ। ये इस जुमले का दूसरा मतलब है। तो इस तरीके से जब नमाज पढ़ी जाती है उस नमाज में खुशू और खुजू और ध्यान पैदा होता है। हजरत मौलाना कमरुज़्ज़मा साहब दामत बरकातुहुमुल आलिया फरमाते हैं कि अपने नमाज को बेहतरीन बनाने के लिए इससे बेहतर और कोई तदबीर नहीं हो सकती है कि बंदा अपना ध्यान नमाज की तरफ कर देवे और उसको आखिरी नमाज समझ कर अल्लाह के हुजूर में पेश करे। ये सबसे बड़ी बात है। और जब नमाज को सही तरीके से पढ़ा जाता है तो वह नमाज दुआएं देती हुई आखिरत में पहुंचती है, और ऐसी वैसी नमाज पढ़ ली जाती है तो वो नमाज बद्दुआ देती हुई, रिवायतों में आता है कि ऐसी नमाज को लपेट करके उस नमाजी के चेहरे पर मार दी जाती है। फर्ज अदा हो जाना ये अलग चीज है और उस नमाज की बुनियाद पर अल्लाह की रजा का मिलना ये अलग चीज है। जब हमारी नमाजें सही होगी तो हमारी आखिरत आबाद होगी। सुलेमान बिन अब्दुल मलिक एक बादशाह गुजरे हैं, इन्होंने एक अल्लाह के वली अबू हाजिम रहमतुल्लाह अलैह से पूछा कि हमारी हालत हमें समझ में नहीं आती कि हमें मरने से खौफ क्यों आता है, मरने से डर क्यों लगता है, और मरने की जब हालतें और वहाँ ऐसे असबाब पैदा होते हैं कि अब कहीं जाने जैसा नहीं है, खतरात ही खतरात है, तो उस मौके बंदा डर जाता है, मरने से डर क्यों लगता है। अबू हाजिम रहमतुल्लाह अलैह ने फरमाया कि देखो असल मसला यह है कि हमेशा बंदा जो भी होता है वो आबादी में रहना चाहता है, जहां लोग रहते हो, जहां आबाद हो वहां लोग जाना चाहते हैं, बर्बादी और वीराने में कोई जाना चाहता नहीं है। और मेरी और आप लोगों की हालत यह है कि हमने सारी मेहनतें दुनिया के पीछे करके आखिरत को आबाद करने से छोड़ दिया है। आखिरत के पीछे हमारी ज्यादा मेहनत न होने की बुनियाद पर हमें एक वीराना जैसा मालूम होता है, तो उस वजह से बंदा वहां जाने से घबराता है। दूसरा सवाल इन्होंने ये किया अबू हाजिम रहमतुल्लाह अलैह से कि आप हमें ये बताइए कि हम अल्लाह के सामने अल्लाह के पास जाएंगे तो हम कैसी हालत में होंगे, जन्नत में जाएंगे जहन्नम में जाएंगे। अजीब सवाल है, एक बंदा एक बंदे से पूछ रहा है जबकि सारे लोग मोहताज हैं। लेकिन अबू हाजिब रहमतुल्लाह अलैह ने दो आयतें पढ़ के बताया, इन्नल अबरार लफी नईम व इन्नल फुज्जार लफी जहीम। इन दो आयतों पर अपनी जिंदगी को तुम चेकअप करो कि तुम किन लोगों में हो। अगर तुम्हारा शुमार अबरार में होता है, नेक लोगों में तुम्हारा शुमार होता है, तो तुम जन्नत में होंगे, नियामतों में होंगे। और अगर तुम्हारा शुमार फुज्जार में है, नाफरमानों में है, शरीयत को छोड़कर जिंदगी गुजारने वालों में है, तो तुम्हारा हश्र जहीम होगा, जहन्नम तुम्हारा हश्र होगा। तीसरा सवाल, सुलेमान बिन अब्दुल मलिक ने अबू हाजिम रहमतुल्लाह अलैह से कहा कि हम लोग अल्लाह के सामने कैसे पेश किए जाएंगे, जब हमारी पेशी होगी, लोगों को लाया जाएगा तो हम कैसी हालत में पेश किए जाएंगे। अबू हाजिम रहमतुल्लाह अलैह ने कहा कि हम जब अल्लाह के सामने पेश किए जाएंगे तो उसमें से नेक लोग
ایسے خوشی کے ساتھ اپنے رب کے پاس پہنچیں گے جیسے کوئی بندہ سال ہا سال سے سفر میں گیا ہوا ہے اور کئی سالوں کے بعد وہ اپنے گھر لوٹتا ہے، کیسی خوشی کی حالت میں لوٹتا ہے۔ اس طریقے سے نیک لوگ اللہ کی طرف لوٹ کر خوشی کی حالت میں جائیں گے۔ اور جو بندہ گنہگار ہے، مجرم بن کے جس نے زندگی گزاری، شریعت سنت کو چھوڑ کے زندگی گزاری ہے، وہ ایسے پیش کیا جائے گا جیسے کوئی غلام اپنے مولا سے بھاگ چکا، ایک مجرم اپنے مالک سے بھاگ چکا ہے اور کہیں سے پکڑا گیا۔ اب اس پکڑ کو پکڑ کے لایا جا رہا ہے، تو جو پریشانی اس مجرم کے چہرے پر ہوتی ہے، جو پریشانی اس بھاگے ہوئے غلام کے جسم سے نظر آتی ہے، ویسی پریشانی کے حالت میں گنہگاروں کو اللہ کے سامنے پیش کیا جائے گا۔ عجیب و غریب باتیں ہیں، یہ مسائل حل ہو رہے ہیں کہ ہم کیسی حالت میں پیش ہوں تو ہمیں پسند ہے، ہم کہاں جائیں یہ ہمیں پسند ہے، یہ ساری چوائس ہمیں کرنی ہے۔ ہم کون سا راستہ اختیار کریں تو جنت میں جائیں گے، کون سا راستہ اختیار کریں تو ہم خوشی کے ساتھ لوٹ سکتے ہیں۔ اور ایک آخری سوال جو مجھے اس عنوان کے تعلق سے بتانا ہے، ابو حازم رحمت اللہ علیہ سے یہ پوچھا گیا کہ اچھا آپ بتائیے کہ آپ نماز کس طریقے سے پڑھتے ہیں۔ ابو حازم رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ جب میں نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہوں تو میں یہ سوچتا ہوں کہ میرے سامنے بیت اللہ ہے، پیچھے موت ہے، دائیں طرف جنت ہے، بائیں طرف جہنم ہے، اور پل صراط پر میں کھڑا ہوا ہوں، اور مجھے ایسا لگتا ہے کہ یہ میرا عمل آخری عمل ہے۔ ان نیتوں کے ساتھ، ایسے دھیان توجہ کے ساتھ میں نماز پڑھتا ہوں۔ ان سے پوچھا گیا، سلیمان بن عبد الملک نے پوچھا کہ آپ بتائیے کتنے سالوں سے ایسی نماز پڑھتے ہیں کہ نماز سے پہلے تم کو اتنا دھیان ہو کہ میرے سامنے بیت اللہ، پیچھے میری موت لگی ہوئی، داہنی طرف جنت، بائیں طرف جہنم، پل صراط، چھوٹے سے پتلے راستے پر مجھے کھڑا کر دیا گیا اور میرا آخری عمل ہے۔ اس طریقے سے، اس دھیان سے آپ نماز پڑھتے ہیں، کتنے سالوں سے نماز پڑھتے ہیں؟ ابو حازم رحمت اللہ علیہ نے کہا کہ 30 سال سے میں ایسی نماز پڑھتا ہوں، 30 سال سے ایسی نماز پڑھ رہا ہوں۔ ہمیں یہ چیزیں لانے کی ضرورت ہے، ہمیں تو 3 نمازیں بھی ایسی میسر نہیں آئی، ہماری زندگی کے کتنے ایام، کتنے سال گزر گئے لیکن ایسی نماز ہم نہیں پڑھ سکے۔ ایک شاعر کہتا ہے، میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میری زندگی کا مقصد تیرے دین کی سرفرازی، میں اسی لیے مسلمان، میں اسی لیے نمازی، میں اسی لیے مسلمان اور اسی لیے نمازی۔ یعنی سب کچھ ہو دین کے پیچھے لگانا ہے، اپنی جان، اپنا مال، سارا کچھ اللہ کے دین کے پیچھے ہی لگنا چاہیے۔ دوسری نصیحت نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو فرمائی، وَلَا تَكَلَّمْ بِكَلَامٍ، ایسی بات نہ کہہ کہ جس کی بنیاد پر آئندہ چل کر تجھے کسی سے معذرت کرنی چاہے۔ زبان کو ذرا کنٹرول کر کے استعمال کیا جائے۔ اسی لیے قرآن کی بات ہے کہ ما یلفظ من قول، جو بندہ اپنے کسی بات کو نکالتا ہے تو فرشتہ اس کو کیچ اپ کرنے کے لیے تیار حاضر ہے، فوراً اس کی بات ریکارڈ کر لی جاتی ہے۔ اس لیے اپنی زبان کا استعمال صحیح ہونا چاہیے۔ یہ اللہ کی عجیب و غریب پیدا کی ہوئی مخلوقات میں سے عجیب اللہ کی کاریگری ہے کہ اللہ پاک نے زبان کو پیدا کر کے اس کا جسم چھوٹا سا بنایا ہے۔ جرم ہو صغیر، جرم ہو کبیر، اس کی زبان سے نکلنے والے کلمات ایسے ہیں کہ بڑا جرم بھی ہو سکتا ہے۔ اس زبان سے فائدہ بھی ہوگا کہ ایک بول سے بندہ ایمان سے کفر میں داخل ہو جاتا ہے، مومن اپنے ایک جملے کی وجہ سے کافر بنتا ہے، کافر ایک جملے سے مومن بن جاتا ہے، ایک جملے سے خاندانوں میں نفرت کی آگ لگ جاتی ہے، اسی ایک جملے کے ذریعے سے محبتیں پیدا ہو جاتی ہیں، ایک جملے کی بنیاد پر بندہ اللہ کی رضا کے کام کرنے والا ہو جاتا ہے، اور اسی زبان سے نکلے ہوئے ایک جملے کی بنیاد پر اللہ کی ناراضگی کو اپنی زندگی میں لے آتا ہے۔ اسی لیے جب صبح ہوتی ہے، ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ترمذی میں ہے، انہوں نے فرمایا کہ جب صبح ہوتی ہے، بندہ صبح کرتا ہے تو جسم کے سارے اعضا اپنی زبان سے بات کرتے ہیں کہ دیکھنا ہمارے تعلق سے اللہ سے ڈرتے رہنا، ہمارے تعلق سے، یعنی ہم سب تیرے تابع ہیں، تو اپنی زبان سے کوئی اچھی بات کہے گی، کوئی شاباشی دینے آئے گا، تو زبان سے 2-4 گالیاں کسی کو دے، کوئی ہمیں مارنے کے لیے آئے گا، تو ساری مصیبتیں تیری وجہ سے ہمارے اوپر آئے گی۔ اتق اللہ فینا،
ان استقمت استقمنا وان اعوججت اعوججنا, اگر تو درست رہی تو ہم سارا دن آرام سے رہ سکتے ہیں, اور اگر تو نے ٹیڑھا راستہ اختیار کیا, بے لگام ہو گئی, بے قابو ہو گئی اور کینچی کی طرح چلتی رہی, کتنے کے سینوں کو چیر کے رکھ دیا ہے, تو پھر ہمارا حشر برائی ہونے والا ہے. اسی لیے روایتوں میں آتا ہے کہ بندہ جب بھلائی کی بات بولتا ہے تو اس کا انجام وہ نہیں جانتا ہے کہ اس بھلے کلمے سے اللہ کتنا راضی ہوگا, لیکن وہ بات جب پسند آ جاتی ہے تو اللہ تعالیٰ ہمیشہ کے لیے اس کے نامہ اعمال میں بھلائی کو اور اپنی رضا کو لکھ دیتا ہے. اور جب بندہ زبان سے بری بات کہتا ہے, کسی کے حق میں آروپ لگایا, کسی کو الزام لگایا, کسی کی قیمت کی, کسی کی برائی کی, اور اس کلمے کی بنیاد پر اللہ کو اتنی غصہ آ جاتا ہے کہ ہمیشہ کے لیے ناراضگی اور لعنت اس کے نامہ اعمال میں لکھ دیتا ہے. اس لیے اپنی زبان کو کنٹرول میں رکھنا ضروری ہے, زبان کا استعمال صحیح ہونا چاہیے. ایک ایسی اللہ پاک نے ہمیں نعمت عطا فرمائی ہے کہ اس سے نفع بھی حاصل کیا جا سکتا ہے اور اس سے نقصان بھی ہو سکتا ہے. اسی لیے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کئی روایتوں میں یہ بات ارشاد فرمائی ہے کہ کوئی بندہ اگر اپنی زبان کی نقصانوں سے اور تکلیفوں سے بچنا چاہے تو وہ چپ رہے. حدیث جو میں نے پڑھی کہ جو بندہ اللہ پر ایمان رکھتا ہو, آخرت پر ایمان رکھتا ہو, اس کو چاہیے کہ اچھی بات کہے یا اپنی زبان کو بند رکھے. معمولی چیز نہیں ہے. حضرت معاذ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے جو باتیں ارشاد فرمائی نصیحت کے طور پر, اس میں آپ علیہ السلام نے فرمایا ایمان قبول کرنا نیکی ہے, اسلام قبول کرنا, نماز پڑھنا, زکوٰۃ دینا, حج کرنا, روزے رکھنا, تہجد پڑھنا, ساری چیزیں نیکی کے کام ہیں. پھر اس کے بعد فرمایا کہ یا معاذ, کیا میں تجھے وہ چیز بتاؤں کہ جو ان تمام چیزوں کی سردار ہے, یعنی اس چیز کو کنٹرول میں رکھنے کی وجہ سے سارے اعمال تیرے محفوظ رہیں گے, تیرا ایمان, تیری نماز, تیری زکوٰۃ, تیرے حج, تیرا کیا ہوا صدقہ خیرات سب محفوظ رہ سکتا ہے, ایسا عمل تجھے بتاؤ. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی زبان کو باہر نکالا اور فرمایا کف عن ھذا, اس زبان کو کنٹرول میں رکھنا, اس زبان کو کنٹرول میں رکھنا. اگر اس زبان سے کسی کو گالی دی, کسی کی برائی کی, کسی کو برا بھلا کہہ دیا, کل وہ بندہ حق لینے کے لیے میدان محشر میں آئے گا, تیرے سارے نامہ اعمال خالی کر کے اس کو دے دیے جائیں گے. کوئی معمولی چیز نہیں ہے زبان کا استعمال. اور اس کے نقصانوں میں لکھا ہے کہ کل قیامت کے دن سب سے زیادہ ایسے لوگ ہوں گے جن کو ان کی باتوں کی وجہ سے جہنم میں ڈال دیا جائے گا. حضرت معاذ فرماتے ہیں یا رسول اللہ وَإِنَّا لَمُؤَاخَذُونَ بِمَا نَتَكَلَّمْ, جو باتیں ہم بولتے ہیں کیا اس کی وجہ سے ہمیں ہماری پکڑ کی جائے گی؟ تو نبی علیہ السلام نے فرمایا ثقیلت کا ابمک یا معاذ, معاذ میں تو تجھے بہت سمجھدار سمجھتا تھا, تجھے نہیں معلوم کتنے لوگ ایسے ہوں گے جن کو ان کے چہروں کے بل, ان کے کندھوں کے بل جہنم میں ڈالا جائے گا, وہ صرف ان کے زبان کے غلط استعمال کی بنیاد پر. حضرت لقمان حکیم, جن کو بعضوں نے پیغمبر بھی کہا, بعضوں نے ولی کہا, ان سے ان کے آقا نے کہا کہ ایک جانور ذبح کرو, بکری ذبح کرو. قرطبی کی تفسیر میں یہ واقعہ لکھا ہوا ہے کہ ایک بکری ذبح کر کے اس میں سے بہترین جو اعضا ہو وہ دو عضو لے کر آ جاؤ. تو لقمان حکیم نے بکری کو ذبح کیا اور اس میں سے دل اور زبان کو لے کر آ گئے اور اپنے آقا کے حوالے کیا. پھر کسی موقع پر یوں کہا کہ بکری ذبح کرو اور اس میں سے جو بہتر عضو ہو اس کو لے کر تم آ جاؤ. لقمان حکیم نے اس بکری کو ذبح کیا اور دوسری مرتبہ بھی اسی زبان کو اور دل کو نکال کر لے گئے اپنے آقا کے پاس. ان کے آقا نے کہا کہ لقمان کیا بات ہے, اس سے پہلے میں نے کہا تو بھی تم زبان اور دل لے کر آئے, اور دوسری مرتبہ جانور ذبح کیا تو بھی تم زبان اور دل لے کر آئے, کلیجہ گردہ لے کر نہیں آئے جس کو ہم زیادہ پسند کرتے ہیں. کلیجہ گردہ زیادہ ہی پسند آتا ہے, بھیجا لے کر نہیں آئے, ہر مرتبہ زبان اور دل لے کر آ رہے. تو لقمان حکیم نے کہا کہ یہی دو عضو ہے, اگر اس کا استعمال صحیح ہو تو پورے جسم میں سے سب سے بہترین عضو یہی دونوں ہے, اور اگر اس کا استعمال غلط کیا جائے تو سب سے بدترین عضو اسی کو کہا جائے گا. تو میرے بھائیو, عجیب و غریب باتیں ہیں, اور بھی کچھ باتیں ہیں. آخری نصیحت جو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمائی صحابی سے کہ
لوگوں کے پاس جو کچھ بھی ہیں اس سے تو نا امید ہو جا، یعنی کسی سے امید نہ رکھی جائے۔ تکلیف اور اسی بندے کو پہنچتی ہے جو بندہ کسی سے آرزو اور امید رکھتا ہے، کسی سے امید رکھتا ہے۔ اگر اس نے اس کی امید کے مطابق کام نہیں کیا ہے تو پھر کیا ہوگا؟ بدگمانی پیدا ہوگی، عداوتیں پیدا ہوگی، دشمنیاں آئے گی۔ جس کے پاس جو ہے اس کی قسمت کا اس کو دیا ہوا ہے، میری قسمت کا مجھے ملنے والا ہے، مجھے لوگوں سے امید رکھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ جب ایسی عادت بنے گی تو زندگی میں سے لالچ نکل جائے گی۔ حرص جو آدمی کو تباہ کرتی ہے، ایک لمبا عنوان ہے حرص کے اوپر، لیکن شارٹ کٹ میں یہ بتاتا ہوں کہ آدمی جب حرص میں آ جاتا ہے اور لالچ میں پڑ جاتا ہے تو وہ سماج کے اندر بھی بے آبرو ہو جاتا ہے، بے عزت ہو جاتا ہے، اس کو ذلیل سمجھا جاتا ہے۔ اور بندے کی چاہت ایسی ہے کہ اس کو اگر ایک وادی جنگل کی مل جائے تو دوسری کی چاہت کرے گا، دوسری مل جائے تو تیسری کی چاہت کرے گا۔ اس کو کنٹرول میں لانے کے لیے بس یہی بات ہے کہ ہم کسی سے امید نہ رکھیں۔ اللہ نے مجھے جو کچھ دیا وہ میرے لیے بہتر ہے، دوسرے کو جو دیا وہ اس کے لیے بہتر ہے۔ تو یہ تین نصیحتیں ابو ایوب انصاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث سے ملتی ہے، وہ میں نے آپ کے سامنے بہت مختصر حالت میں اور مختصر باتوں کو عرض کر کے پیش کیا ہے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق نصیب فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ جن کی سنتیں باقی وہ سنتیں پڑھ لیں۔